مختلف قسم کا پروپیگنڈا ہم سنتے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. سب کو پتہ ہے کہ ان کی جو اہلیہ ہیں ان کی طبیعت نہیں ٹھیک ہے، اور اس میں وقتاً فوقتاً وہ پہلے بھی جاتے رہے ہیں. اس وقت کوئی اس میں مختلف چیز نہیں ہے، کوئی فرق نہیں ہے، اور یہ پہلے سے طے تھا اور سب کو پتہ تھا اس بات کا، بلکہ وہ ڈیلے ہوا ہے تاکہ جو یہ حاضریاں یہ دیکھ رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ الٹا یہ کہتے ہیں کہ گنگا الٹی بہہ رہی ہے، بجائے کہ یہ بات تسلیم کی جائے کہ ابھی چند ہفتے رہ گئے، دو ہفتے شاید رہ گئے ہیں 6 مہینے پورے ہونے میں، اور ابھی تک پہلا ریفرنس جو ہے وہ انٹرم سے فائنل نہیں ہو سکا، اور بار بار جا جا کر یہ بتا رہے ہیں کہ جی انویسٹیگیشن میں کچھ بھی نہیں ملا، بلکہ جو انہوں نے سپلیمنٹری ریفرنس جنوری کے اینڈ میں فائل کیا اس میں لکھا ہوا ہے کہ ہمیں ثبوت جو درکار تھا وہ نہیں ملا. تو یہ اس طرح کے جو ہے نا پروپیگنڈا سٹنٹ جو ہے ان سے کچھ بھی نہیں بننا.